بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ امت محمدیہ کو افضل ترین امت قرار دیا گیا ہے، یہ امتوں میں سے بہترین امت ہے۔ اس کے بہترین ہونے کی وجہ کیا ہے؟ اللہ رب العزت قرآن کریم میں اس کے بہترین ہونے کی جو وجہ بتا رہے ہیں، کنتم خیر امتن، تم امتوں میں سب سے بہتر امت ہو، اخرجت للناس، تمہیں لوگوں کے لیے نکالا گیا ہے، تأمرون بالمعروف، تم خود نیک کام کرتے ہو اور لوگوں کو نیکی کا حکم دیتے ہو، وتنہون عن المنکر، تم برائی سے بچتے ہو اور لوگوں کو برائی سے روکتے ہو۔ بلکہ ایک دوسری جگہ فرمایا، ولتکم منکم امۃ یدعون الی الخیر، تم میں سے ایک جماعت لازماً ایسی ہونی چاہیے جو خیر کی طرف دعوت دے۔ خیر کیا ہے؟ یأمرون بالمعروف، وہ نیکی کا حکم کریں، وینہون عن المنکر، اور برائی سے روکیں۔ فرمایا، واولئک هم المفلحون، یہی لوگ مکمل کامیاب ہیں۔ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من رآ منکم منکرًا فلیغیرہ بیدی، تم میں سے جو کوئی کسی برائی کو دیکھے، اگر ہمت اور طاقت ہے تو اس کو اپنے ہاتھ سے روکے، فإن لم یستطع فبلسانی، اگر اس کو اپنے ہاتھ سے نہیں روک سکتا تو اپنی زبان سے روکے، فإن لم یستطع فبقلبی، اور اگر یہ بھی استطاعت نہیں ہے تو پھر اپنے دل سے اس کو برا سمجھے۔ فرمایا، وذلک اضعف الایمان، یہ ایمان کا سب سے کمزور ترین درجہ ہے۔ یعنی اس امت کی فضیلت بھی دعوت ہے، اور اس امت کا جو مقام اور مرتبہ اتنا بڑھایا گیا ہے، اس کی بنیاد بھی کہ یہ امت نیکی کی طرف بلانے والی اور برائی سے روکنے والی ہے۔ اللہ رب العزت ہم سب کو یہ افضل امت ہونے کا جو سبب اور افضل امت ہونے کی جو حیثیت ہے، اس پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ وصال اردو،